كما تحب وترضى وقسمي على ربي في البيت وعاني بالله وغفرنا لله ولحوائجنا سلم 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 ارادے کو تو مکمل اور پورا فرما ہماری اس عمرے کو یا اللہ اللہ کی رضا کا ذریعہ قبول فرما ہمارے جانے کو یہاں سے نکلنے کو بھی قبول فرما اور وہاں پہنچنے کو بھی قبول فرما ساری عبادتیں یا اللہ ساری زیارتیں اور ساری عبادتیں اور دعائیں یا اللہ ہمارے لیے قبول فرما Yeah, I'm going to go.